अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम रिएक्शन करने वाले हैं मुफ्ती फ़ज़ल हमदर्द साहब के उस वीडियो के ऊपर कि जिनमें उन्होंने शिया आलिमीदीन अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी साहब के साथ खलीफा बिलाउल फ़सल के बारे में गुफ्तगू की है कि शिया लोग हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में क्या अकीदा रखते हैं और वो इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खलीफा बिलाउल फ़सल क्यों मानते हैं, शिया का अकीदा किया है। तो चलिए चलते हैं इस वीडियो की तरफ, देखते हैं कि उन्होंने कैसे गुफ्तगू किया है मौलाना शहनशाह हुसैन नकवी साहब के साथ। चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, लेट्स स्टार्ट। वो कैसा इजमा है उम्मत का जिसमें अहले बैत ही शामिल नहीं है। सूली चढ़ जाए तब भी यही बोलेंगे और आराम से बोलेंगे, प्यार से बोलेंगे। दलील मौला अली सबसे अफजल है अंबिया किराम से। अफजलियत मौला अली के हवाले से और खलीफा बिला फ़सल का, इसमें किस तरह से हम इसको आप बयान करते हैं या क्या मानते हैं, ये भी बता दीजिए। देखिए, क्या वो रिवायत मोतबर किताब में नहीं है कि मौला अली ने हज़रत अबू बकर को बुलाया और बुला के गिला किया कि ये क्या हुआ है, ये क्यों हुआ है, और हज़रत अबू बकर ने क्या उसकी वजाहत नहीं दी। तो ये रिवायत हमारे यहाँ भी है और थोड़ी सी ज़्यादा है, यानी हमारे यहाँ तक कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर को घर बुलाया। और बहुत बड़ी बात है कि एक हाकिम वक्त हो और वो मौला अली के बुलाने पे उनके घर जाए। आज का प्रोटोकॉल और तारीख़ी प्रोटोकॉल तो ये है, तारीख़ तो ये कहती है कि वो कहते हैं कि आप आइए मेरे यहाँ, मैं हाकिम हूँ। हाकिम नहीं जाता घरों पर, दरवाज़ों पर। मगर जब हज़रत अली ने गिला किया कि ये क्या हुआ मेरे साथ, ये मेरा हक़ था, ये मेरी चीज़ थी, ये तुम कैसे बन गए, तो हमारे यहाँ थोड़ा सा इजाफा है रिवायत के अंदर। तो ज़िमनन कह रहा हूँ, पिछले दिनों मेरे भाई जनाब मोहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली ने भी इस रिवायत के ऊपर काफ़ी लंबे तबसरा किया। एक क्लिप उनका मिल जाएगा। सही बुखारी में मौजूद है कि तुमने गसब किया है। ठंडी सांस ले रहा हूँ। तो हज़रत ने फरमाया कि वो देखो, उधर जो देखा तो नबी तशरीफ़ फरमाए। हमारे यहाँ की रिवायत में मौला अली ने नबी हज़रत अबू बकर से फरमाया कि वो देखो, उधर देखा सरकार तशरीफ़ फरमाए। तो आप उठने लगे तो हज़रत ने रोक दिया और हज़रत ने फरमाया यह हक़ अली का था। नबी से गवाही दिलवाई नबी हज़रत अबू बकर को। ये हमारी रिवायत, हमारे अहले तशय्युअ की तुरुक़ में ये जुमला इजाफ़ा है। अच्छा, ये आप जी हाँ। खैर, क्योंकि जो फ़ज़ाइल की रिवायात हैं आपको मालूम है, वो बाब सुनन के अंदर तसामु के हम सुन्नी भी कायल हैं, शिया भी कायल हैं कि जो फ़ज़ाइल और मसाइब की रिवायात होती हैं उसकी सनद का वो एतबार और उसकी सनद पे वो ततब्बुर और तफक्कुर और तहक़ीक़ नहीं होती कि जो फ़िक़ही और अमाल की रिवायात हैं। तो हज़रत अली की खिलाफत बिला फ़सल के हम ही कायल नहीं हैं, बल्कि खिलाफत बातनिया अमीरुल मोमिनीन के अहले सुन्नत भी कायल हैं कि उन तीनों दौरों में जो खिलाफत बिला फ़सल अली की थी वो इस माना में थी कि वो बातनी तौर पे खलीफा बिला फ़सल थे, यानी रूहानी तौर पर, यानी इल्मी तौर पर। यानी तमाम फ़ुक़हा सलासा, असहाब सलासा, खुलाफाए सलासा के दौर में हज़रत अली से रुजू किया जाता था और हज़रत अली के फ़ैसले को आखिरी फ़ैसला मान लिया जाता था। सैकड़ों मिसालें। तो खिलाफत बातनिया अमीरुल मोमिनीन के तो तफ़ज़ीली अहले सुन्नत, मौलाई अहले सुन्नत और शाफ़ई अहले सुन्नत इस बात के कायल हैं। हम कहते हैं कि मौला अली खलीफा बिला फ़सल हैं, यानी क्या मतलब है, हम तारीख़ का इनकार कर रहे हैं कि हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान की खिलाफतें नहीं थी? नहीं, ऐसा नहीं है। तारीख़ की कैसा इनकार हो सकता है? तारीख़ उस दौर में जो अइम्मा अहले बैत असहाब का जो कारनामे किरदार है, जो उनकी खिदमात हैं, उनको हम रद्द करेंगे क्या? हमारे लिए मुमकिन है क्या ये? और हम ऐसा ही चाहते हैं कि हरगिज़ ऐसा नहीं है। वो दौर मुसल्लम है, उस दौर में जो काम हुए वो मुसल्लम है, उनका इकरार और इस्बात है। मगर उसी दौर में हमारा कहना यह है कि कुर्सी पर, मसनद पर, तख्त पर और मेंबर पे चाहे हज़रत अली ने बैठे नहीं थे, मगर नबी की जानशीनी जो मानवी रूहानी इल्मी जानशीनी है वो हज़रत अली के हक़ में थी। सही, ये है तशय्युअ का खलीफा बिला फ़सल होने का अक़ीदा। और मौला की उन रिवायात की रोशनी में हम खुलाफाए सलासा की जो खिलाफत है उसको कानून के मुताबिक नहीं मानते, तरीक़े मुताबिक नहीं मानते, कुरान और सुन्नत के मुताबिक उसे नहीं मानते। वो एक इजलास हुआ और इजमाए उम्मत को भी हम नहीं मानते उसके ऊपर, क्योंकि ख़ुद मौला अली ने इसका इजहार किया कि वो कैसा इजमा है उम्मत का जिसमें अहले बैत ही शामिल नहीं है। तो हम उस इजमा को भी नहीं मानते जिस इजमा में अहले बैत ना हो।
یہ ہمارا عقیدہ ہے بہت روشن انداز سے. سولی چڑھ جائیں تب بھی یہی بولیں گے، اور آرام سے بولیں گے، پیار سے بولیں گے، دلیل کے ساتھ بولیں گے. اور جہاں تک افضلیت کا موضوع ہے، یہ دو علیحدہ موضوع تھے، ایک یہ خلافت بلا فصل کا موضوع اور ایک افضلیت امیر المومنین. افضلیت امیر المومنین کے ہم قائل ہیں بعد از نبی، سرکار کے بعد، اچھا، سرکار کے بعد مولا علی سب سے افضل ہیں. انبیاء کرام سے. انبیاء کرام میں ہمارے ہاں دو عقیدے ہیں. علماء متقدمین امامیہ کہتے ہیں کہ اولو العزم انبیاء سے افضل نہیں تھے. اچھا. علماء امامیہ متاخرین کہتے ہیں کہ اولو العزم انبیاء سے بھی افضل تھے، دو دلیلوں کی بنیاد پر. صحیح. ایک دلیل آیہ مباہلہ سورہ مبارکہ آل عمران کی 61ویں آیت. انفسنا وانفسنا. جی، ہم انفسانہ کو لیتے ہیں نبی جیسے، اور اس حدیث، اس آیت کی تائید میں لیتے ہیں حدیث منزلت کو کہ الا لا نبی بعدی، سوائے فرق یہ ہے کہ تم نبی نہیں، میرے بعد نہیں ہو. تو موسیٰ اور ہارون میں جو نسبت تھی، میں اور تم ایک جیسے ہیں جیسے انفسانہ، فرق یہ ہے کہ نبی نہیں ہو تم. نبی نہیں. ہم مولا علی کی نبوت کے قائل نہیں ہیں، ہم نبی کی خاتمیت کے قائل ہیں. اب اتنی پیچیدہ بحث کے اندر جب کوئی اہل سنت عالم اس سے لطف لینا چاہے، مزہ لینا چاہے، تو وہ اس طرح کی باتیں پھر کرے گا کہ یہ خاتمیت کے بھی قائل ہیں اور مولا علی کو نبی جیسا بھی مانتے ہیں. بھائی وہاں اس حدیث کو ہم حاکم مانتے ہیں جس میں نبی فرما رہے ہیں کہ الا لا نبی بعدی یا الا لا نبوۃ بعدی، دونوں الفاظ ہیں. ادھر ایک یہ دلیل ہمارے پاس حضرت کے افضل ہونے کی، حتیٰ انبیاء کرام سے بھی افضل ہونے کی. دوسری وہ حدیث جسے پچھلے دنوں ایک بزرگ خطیب، بزرگ عالم، مفتی جناب حنیف قریشی حفظہ اللہ نے بھی بیان کیا، من اراد ان ينظر الى آدم فی علمہ الی نوح فی ہیبتہ والی ابراہیم فی خلعتہ. اور پھر انبیاء کرام کے نبی نے نام لیا کہ جو چاہتا ہے کہ آدم کو دیکھے، نوح کو دیکھے، ابراہیم علیہ السلام کو دیکھے، موسیٰ علیہ السلام کو دیکھے، عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے، فلینظر، بعض روایت میں ہے کہ یوسف علیہ السلام کو دیکھے، فلینظر الی علی بن ابی طالب، علی بن ابی طالب کو دیکھ لے. تو کیا یہ روایت دلیل نہیں ہے کہ مولا نبی نے ان تمام انبیاء کرام کو ذکر کر کے علی کی طرف رجوع کروا دیا؟ دوسری دلیل. تیسری دلیل، اور شاید مضبوط دلیل، یہ بھی مضبوط تھیں جو میں نے بات کی، وہ یہ کہ سورہ مبارکہ نور کی بھی آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ ویسبح لہ فیہا بالغدو والآصال. ان گھروں کو تعمیر کرو، ان کی تعظیم کرو جن گھروں میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے اور صبح شام اس کی تسبیح کی جاتی ہے. اصحاب تشریف فرما تھے، پوچھا کہ یا رسول اللہ وہ گھر کس کے ہیں جن کے بنانے اور تعظیم کرنے کا حکم دیا ہے؟ اب یہ ان ترفع رفع معنوی ہے تو تعظیم، رفع مادی ہے تو تعمیر. ان کو بناؤ، بلند کرو. یہ ترفع اگر معنوی ہے تو تعظیم کرو، اور مادی ہے تو تعمیر کرو. تو دونوں مراد لینا ہے، جب اس کے معنی دو ہیں تو تعظیم کا حکم بھی ہے اس گھر کی، تعمیر کا حکم بھی ہے اس گھر کی. تو اصحاب نے پوچھا یا رسول اللہ وہ گھر؟ حضرت نے فرمایا بیوت الانبیاء، وہ انبیاء کے گھر ہیں. انبیاء سے افضل ہونے کی گفتگو ہو رہی ہے. حضرت نے فرمایا بیوت الانبیاء. حضرت ابو بکر نے سوال کیا، ھذا المکان منہا، حضرت زہرا اور مولا علی کے گھر کی طرف اشارہ کیا، یہ مکان ان میں سے ہے. حضرت کے ذہن میں انبیاء سے افضل ہونا تھا ان دونوں شخصیات کا، تبھی یہ سوال اٹھایا. حضرت ابو بکر کے ذہن مبارک میں یہ سوال، یہ خیال تھا کہ علی و بطول ان سے افضل ہیں. جب سرکار نے فرما دیا کہ وہ انبیاء کے گھر ہیں اور انبیاء سے کوئی افضل ہے ہی نہیں، تو حضرت ابو بکر سوال کیوں فرما رہے ہیں کہ یہ گھر ان میں سے ہے؟ اور نبی نے کیا جواب دیا؟ فرمایا نام من افضلھا، یہ ان سب سے افضل ہے. یہ اہل سنت کی روایت، ان کی کتابوں کی روایت. جب علی و بطول علیہ السلام کا گھر انبیاء کے گھروں سے افضل ہے تو یہ ان سے افضل کیسے نہیں ہے؟ گھر تو مکین سے ہے نا، مکان تو مکین سے ہے نا، گھر تو گھر والوں سے ہے نا. یہ اینٹوں اور پتھروں سے تو گھر نہیں ہے. اس کے جو اس میں رہ رہا ہے اس کی وجہ سے اس گھر کی عزت بڑھ گئی ہے. تو جب وہ گھر ان کے گھروں سے افضل ہے تو یہ ان سے افضل کیسے نہیں ہوں گے؟ معقول بات ہے، سیدھی بات ہے، سامنے کی بات ہے. اور حضرت ابو بکر نے سوال اٹھایا، نبی نے اس کا جواب دیا کہ وہ یہ گھر ان سارے نبیوں کے گھروں سے افضل گھر ہے. تو افضلیت امیر المومنین بعد از نبی، سرکار دو جہاں کے بعد، ان کے علاوہ، کیونکہ مولا نبی کے لیے مولا علی کے جو فرامین، انا عبید من عباد محمد ھذا لعاب النبی. جب پوچھا کسی نے آپ کے پاس علم اتنا ہے کہ آپ کا علم اور نبی کا ایک جیسا علم ہے؟ فرمایا اللہ ناراض ہوئے، اچھا نہیں لگا حضرت کو مقایسہ کہ تم میرے نبی میرے ساتھ مقایسہ کرو نبی کا. فرمایا ھذا لعاب النبی، میرا علم لعاب مصطفیٰ ہے. تو نبی کے بعد، سرکار دو جہاں کے بعد ساری کائنات میں علی مولا افضل ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ حضرت آپ کا، جزاکم اللہ. اتنا وقت آپ نے دیا اور
بس آخر میں ایک گفتگو اس حوالے سے کر دیجئے کہ ایک جو میں یہ کام کر رہا ہوں، آیا یہ اس حوالے سے بہتر ہے یا آپ کی کیا رائے ہے، اور ہم کس طرح سے پاکستان کے اندر لوگوں کے جو غلط فہمیاں پھیلائی گئی ہیں اس کو کم کر سکتے ہیں، امت مسلمہ کی اتحاد کے لیے، وحدت کے لیے کیسے ہم کام کریں اور ضروری کیا ہے؟ آپ کا مولانا مفتی صاحب یہ کام بہت ہی مضبوط کام ہے، خدمت ہے، جہاد ہے، اور امت کو جوڑنے کا جو آپ کام کر رہے ہیں، غلط فہمیاں دور کر کے قریب کرنے کا جو کام کر رہے ہیں، یہ کام قابل رشک ہے، قابل قدر ہے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کی بہت ساری عبادتوں سے زیادہ اس عبادت کا آپ کو ثواب ملے گا، اجر ملے گا، اللہ کے نزدیک آپ کا مقام بڑھے گا، اور نبی راضی ہوں گے، صحابہ کرام راضی ہوں گے، اہل بیت راضی ہوں گے، اور امت کا بھلا ہوگا۔ آپ کا شکریہ۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو اپنی رائے ضرور بتائیے گا، اور آپ بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہیں تو آپ بجائے کچھ اپنی رائے رکھنے کے اس شخص کے پاس جائیے جس کے بارے میں آپ نے کچھ سن لیا ہے، اور ملک پاکستان کے لیے، عالم اسلام کی وحدت کے لیے ہم سب کو مل کر بحیثیت مسلمان کام کرنا ہے تاکہ ہم اپنے وطن کو بہتر سے بہتر بنا سکیں۔ بہت بہت شکریہ، والسلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری اس ویڈیو سے کچھ علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ مزید اچھی اور اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔